بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج کا لیکچر سٹارٹ کرتے ہیں۔ آج ہم نے پڑھنا ہے جناب بیگ، یہ جو ہمارا بیگ ہے اس کی سینسری سپلائی، اس کی اسکن کی بلڈ سپلائی اور لمفیٹک ڈرینیج کے بارے میں۔ سب سے پہلے ڈسکس کرتے ہیں اسکن کی سینسری سپلائی جو ہے۔ اوکے، ہم یہ جو اسپائنل نروز ہیں، یعنی کہ یہ سروائیکل ہے، یہ تھوریسک ہے، یہ آپ کا لمبر ہے، یہ سیکرل ریجن۔ یہاں سے جو جو اسپائنل نروز نکلتی ہیں ان سب کے دو ایم آئی ہوتے ہیں، ہمیں پتہ ہے، ایک انٹیریئر ایم آئی اور ایک پوسٹیریئر ایم آئی۔ انٹیریئر ایم آئی ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ پلیکسز میں انوالو ہیں، لیکن جو پوسٹیریئر ایم آئی ہیں وہ سینسری سپلائی آف دی اسکن میں انوالو ہیں، سارے کے سارے تھوریسک اور لمبر۔ لمبر 1, 2, 3، یعنی کہ فرسٹ 3 لمبر اور باقی سارے تھوریسک، اور سروائیکل بھی، لیکن سروائیکل میں ایک ایکسیپشن ہے، C1 اور C7، یہ دو، ان کے پوسٹیریئر ایم آئی جو ہیں یہ سپلائی نہیں کرتے۔ C1 اور C7 کے پوسٹیریئر ایم آئی اسکن کو سپلائی نہیں کرتے، باقی سب کے کرتے ہیں۔ اوکے، یہ تو ہماری بات ہو گئی اس کی اسکن کی، جو ہماری پاس سینسری سپلائی ہے۔ اگر ہم بات کریں بلڈ سپلائی کی، تو اس والے ریجن کی بلڈ سپلائی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ ریبس ہیں، تو انٹر کوسٹل آرٹریز جو ہوتی ہیں اس کی جو پوسٹیریئر برانچ ہے وہ پیچھے یہاں سپلائی کرے گی، انٹر کوسٹل آرٹریز کی پوسٹیریئر برانچ۔ اوکے، اب بات کر لیتے ہیں ہم، اور سیم اس میں نروس وینز ہوں گی، وہ بھی انٹر کوسٹل وینز ہوں گی۔ اور اوکے، اس والے پارٹ کی اگر بات کریں جہاں پہ آپ کی یہ ریبس ختم ہو گئے ہیں، اس کے نیچے یہاں پہ لمبر کی برانچ ہوتی ہے، لمبر آرٹری کی برانچ ہوتی ہے پوسٹیریئر، وہ سپلائی کرتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پہ لمبر اور یہاں پہ انٹرکوسٹل، پوسٹیریئر برانچ آف انٹرکوسٹل آرٹریز۔ اس کے بعد لمفیٹک ڈرینیج کی بات کرتے ہیں۔ یہ جو پورا ہمارا بیک ہے، ہم نے لمف ڈرینیج اب ایگزلری لمف نوڈس کیے تھے، اس میں ہم نے دیکھا تھا کہ ایک پوسٹیریئر گروپ آف لمف نوڈس بھی ہوتا ہے، تو اس سارے کی جو ہمارے پاس ڈرینیج ہے، جو پوسٹیریئر گروپ آف لمف نوڈس ایگزلری لمف نوڈس کے اندر، جو پوسٹیریئر گروپ ہے اس کے اندر جاتی ہے ساری کی ساری، یعنی کہ یہ جو الیک اسپائن ہے نا، اس سے اوپر تک، اس سے اوپر تک آپ کی ساری جو بیک ہے، سارے کی ڈرینیج پوسٹیریئر گروپ آف لمفیٹک نوڈس، جو کہ ایگزلری لمف نوڈس کے گروپ ہیں، اس کے اندر جاتی ہے۔ تھینک یو۔